देख रहे हैं शबे विजदान जारी है और वतन अजीज पाकिस्तान के मारूफ मजहबी रूहानी शख्सियत आलम इस्लाम की एक मोहतबर आवाज जो पाकिस्तान भर में दुनिया भर में मोहब्बत का अमन का भाईचारे का पैगाम दे रही है और चेहरा देखिए रूहानियत से भरपूर है और क्या अल्लाह वालों की शान है। निगाह वली में वो तासीर देखी है, निगाह वली में वो तासीर देखी है, बदलती हजारों की तकदीर देखी है। बरे सगीर पाक को हिंद की सबसे पुरानी खानका जिन्होंने कयाम पाकिस्तान के हवाले से ग्रां कदर खिदमत सर अंजाम दी, आस्थान आलिया छुरा शरीफ के चश्मो चिराग पीर सैयद इजाज हुसैन शाह साहब हमारे साथ शर्माए तशरीफ फरमाए। आइए मुलाकात करते हैं अस्सलाम वालेकुम भाई, आगे से बैठ जा लीजिए यार। इश्क़ मुस्तफ़ा साढ़ा समाया एक कायनात सारी वजूद इश्क़ मुस्तफ़ा की वजह तो आई है। सुभान अल्लाह सरकारी रहमतुल्लाह अलैह आप देखो किसी ने पूछा जनाब महमूद गज़नवी तुहाड़ा गुलाम है कोई महमूद के मुतलक बताओ, आपने फरमाया मेरे को महमूद के मुतलक ना पूछ मुहम्मद के मुतलक, महमूद के मुतलक ना पूछ मुहम्मद के मुतलक पूछ। तो दोस्तों अल्लाह ताला इरशाद फरमा दे रहे इन्नल्लाहु मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा। अल्लाह और उसके फरिश्ते रसूल ते दुरूद भेजे ने, नबी ते दुरूद भेजे ने, ऐ मोमिनो तुसी भी नबी ते दुरूद भेजो। और देख रहे वे के रब कदू का दरूद भेज रहा है, रब कब से दरूद भेज रहा है, कब तक भेजता रहेगा, रब कब से दरूद भेज रहा है कब तक भेजता रहेगा। तो दोस्तों रब का ना कब है ना अब है, ना तक है, रब कब से दरूद भेज रहा है कब तक भेजेगा। तो रब का ना कब है ना तक है, रब का ना कब है ना तक है, कब से भेज रहा है कब तक भेजेगा, जब से रब है तब से भेज रहा है जब तक है तब तक भेजता रहे। हुजूर ने फरमाया कुंतु नबियन व आदमु बैन अलबाई व तीन, सुभान अल्लाह मैं उस वक्त नबी सा जदो कुछ भी नहीं थी। रब दूध भेज रहे हैं, हुजूर ने ये नहीं फरमाया कि रब मेरे से कदू तो दूध भेज रहे हैं, भी उस कुंतु नबियन आदमु बैन अलबाई व तीन। रब हुजूर फरमा दे रहे कि जो तो कुछ भी नहीं सी मैं वो तो भी नबी सा, सुभान अल्लाह। लेकिन किसी तारीख कोई दिन नहीं दसिया, कोई तारीख नहीं दसी, कोई सन नहीं दसी, सुभान अल्लाह, कि मैं केड़े दिन का नबी हाँ, केड़ी तारीख तो नबी हाँ, केड़ी सन का नबी हाँ, सुभान अल्लाह। मैं वो तो भी नबी सा जो कुछ भी नहीं सी, जो कुछ भी नहीं सी मैं उदो का नबी हाँ, जो कुछ भी नहीं सी मैं उदो का नबी हाँ। तो दोस्तों तारीख नहीं दसी, दिन नहीं दसिया कि मैं कदू का नबी हाँ, फैसला हो गया कदू का नबी है मेरा नबी, कब से नबी है, तारीख नहीं दिन नहीं कोई सन नहीं, कब से नबी है, जब से रब दरूद भेज रहा है, जब से रब दरूद भेजा है। तो ये सारी कायनात इश्के मुस्तफ़ा की वजह से वजूद में आई है, इश्के मुस्तफ़ा की वजह से वजूद में आई है। अपने आका से सच्चा इश्क, अपने रसूल से सच्ची मोहब्बत तमाम मुसलमानों को इकट्ठा करने का एक ही नुक्ता है, एक नुक्ते पे मुसलमान इकट्ठे हो सकते हैं, वो जमहूरियत नहीं कोई और निजाम नहीं, मुसलमान सारे मुसलमान एक नुक्ते पे इकट्ठे हो सकते हैं, वो नुक्ता है मोहब्बत रसूल का। मौजूदा वक्त में जो खानकाई निज़ाम है यहाँ से लाखों की तादाद में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की मिसाल देख लें, आस्थान आलिया चूरा शरीफ का पैदान पूरी दुनिया के अंदर देख लें, बड़े सगीर पाक को हिंद के अंदर स्पेशली देखें, बड़ी बड़ी खानकाएं जो मोहब्बत का पैगाम देती थी, आज के अंदर आज के दौर के अंदर माशरती निज़ाम जो देख रहे हैं खानकाई निज़ाम आपने बदलती सूरत नज़र आ रही है, नौजवानों को क्या पैगाम देंगे कि वो इस खानकाई निज़ाम से किस तरह जुड़ जाएंगे, क्योंकि मार्केट में दो नंबर भी लोग आ चुके हैं। इस वक्त तक असल ना हो भी अल्लाह ते नकल मजबूत है, वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, असल ना हो अल्लाह, असल हर नकल भी असल है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, असल ना होवे ते नकल मजबूत है, अल्लाह सुभान अल्लाह, असल तलाश कर, असल है ते नकल है, सुभान अल्लाह, वाह वाह, असल है ते नकल, अगर असल ना होवे ते नकल ना होवे, इस वक्त असल नु तलाश करो,
اصل دی وجہ تو ہے اور اصل تلاش کرو اصل ہے اصل نو تلاش کرو نقل ہوندی ہے ہر محکمے وچ ہوندی ہے ہاں جی ہر محکمے وچ نقل ہوندی ہے اللہ نقل ہوندی ہے لیکن نقل اصل دی ہوندی ہے اصل ہوے تے نقل ہوندی ہے جس تک اصل نہ ہوے نقل نہیں ہو سکتی اس اصل تلاش کرو اس سارا کائنات بڑے صغیر وچ سب تو پہلے مسجد موجود وچ رہی خانقاہ موجود اللہ مسجد وچ رہی اور یاد رکھنا کہ بڑے صغیر دے وچ اسلام بادشاہاں نے نہیں پھیلایا نہ علماء نے پھیلایا اگر بڑے صغیر وچ اسلام پھیلایا تے اولیاء اللہ نے پھیلایا اسی وجہ تو کہ اتنی مخالفت ہون دے باوجود کئی لوگ اولیاء اللہ دی مخالفت کردے نے اتنی مخالفت دے باوجود بڑے صغیر چو اولیاء اللہ دا فیض نہیں مک سکیا نہ اولیاء اللہ دا نام مکایا جا سکے یاد رکھنا جڑا اللہ تعالیٰ دے نال جڑا اللہ تعالیٰ دے نام نوں بلند کردا ہے اللہ دے ذکر نوں بلند کردا ہے اللہ تعالیٰ انہاں دے نام نوں بلند کردا ہے انہاں دے ذکر نوں بلند کردا ہے اتنا بلند کردا ہے اتنا بلند کردا ہے ویکھ لو داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ داتا رحمۃ اللہ علیہ اتنی مخالفت دے باوجود اتنے فتوے دے باوجود دن ب دن فتوے لگے نہ جاؤ نہ جانا ہو جاؤ لیکن تسی دن ب دن اتھے ویکھو پہلے ایک دن نال دوسرا تیسرا پہلے نال زیادہ رش ہے پہلے نال زیادہ اس واسطے اولیاء اللہ موجود نے اولیاء اللہ دے فیضان موجود ہے بڑے صغیر دے ذرے ذرے وچ محبت ہے اولیاء تصوف رچیا ہے اولیاء اللہ دی محبت رچی ہے اس بڑے صغیر وچ اولیاء اللہ دی محبت نوں ختم نہیں کیتا جا سکتا اصل ہے تے نقل ہے اصل نوں تلاش کرنا چاہیدا ہے اصل نال رابطہ پیدا کرنا نوجوانوں کے لیے کیا پیغام ہے خانقاہ نظام کس قدر مستحکم ہو رہا ہے نوجوان کس جانب جائیں ہمارا جو ٹوٹا ہوا تعلق ہے سرکار دو عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے گنبد خضرا سے وہ کیسے بحال کیا جائے بالکل نہیں ٹوٹا اللہ مسلمان کا تعلق کبھی نہیں ٹوٹ سکتا محبت کمزور ہو سکتی ہے لیکن ٹوٹ نہیں سکتی میں عرض کرتا ہوں کہ مسلمان کو قصبے سے نکالا جا سکتا ہے مسلمان کو گاؤں سے نکالا جا سکتا ہے مسلمان کو شہر سے نکالا جا سکتا ہے لیکن مسلمان کے دل سے عشق رسول کو نہیں نکالا مسلمان عبادت میں کمزور ہو سکتا ہے کمزور ہیں ہم کمزور ہیں عبادت میں مسلمان عبادت میں کمزور ہو سکتا ہے لیکن عشق رسول میں محبت رسول میں کبھی کمزور نہیں کبھی کمزور نہیں شاید یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی بڑا متقی بڑا پرہیزگار عزت رسول کا مسئلہ آ جائے نام رسول کا مسئلہ آ جائے عظمت رسول کا مسئلہ آ جائے تو شاید کوئی بڑے سے بڑا شیخ القرآن بڑا سے بڑا شیخ العزیز پیچھے ہٹ جائے اور ایک گناہگار آدمی سر کٹانے کے لیے مسلمانوں کے دل سے یہ عشق رسول نہیں نکالا جا سکتا یہ محبت کمزور ہو سکتی ہے ختم نہیں ہو سکتی پیغام کیا دینا چاہیں گے آج کے حوالے پیغام یہ دوں گا کہ اپنے رسول سے اپنے آقا سے ہمارا جو سرمایہ بھی ہے محبت رسول ہے عشق رسول ہے پیارے نبی سی محبت ہے ہمارا سارا سرمایہ جو کچھ بھی ہے میں یہ حقیقت بتا رہا ہوں ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے یہ جو کچھ بھی ہے یہ صدقہ پیارے مصطفیٰ کا ہے میں عرض کرتا ہوں کہ یہ وجود کائنات اللہ تعالیٰ کے وجود کی دلیل ہے وجود کائنات اللہ تعالیٰ کے وجود کی دلیل ہے اور بقائے کائنات حیات مصطفیٰ کی وجود اگر اللہ تعالیٰ کا وجود رہو تو کائنات وجود میں نہیں آ سکتی اور حضور موجود رہو تو کائنات وجود میں نہیں رہ سکتی جس طرح دورہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے پوری کائنات لو خلقت الافلاق میں نے پوری کائنات اپنے حبیب کے لیے بنائی ہے پوری کائنات حبیب کے لیے بنائی ہے تو جس کے لیے کائنات بنائی ہے وہ ہے تو کائنات ہے وہ ہے تو کائنات ہے اب بات یہ ہے کہ وہ جو ہے میں جہاں عرض کرتا ہوں کہ نام محمد بار بار سامنے آتا رہا لیکن کوئی نام محمد رکھ نہ سکا نام محمد عرصہ سے بار بار سامنے آتا رہا لیکن کوئی نام محمد رکھ نہ سکا کیوں اللہ تعالیٰ نے نام محمد کو چھپا کے رکھا سامنے تھا لیکن چھپا کے رکھا اسی طرح میرے محمد موجود تھے لیکن بغیر اہل ایمان کے کوئی نہ جان سکا چھپا کے رکھا بغیر اہل ایمان کے کوئی اب بھی میرا نبی موجود ہے لیکن اہل عرفان کے کوئی نہیں جان سکا اپنے آقا سے بس یہی پیغام ہے اپنے رسول سے جہاں بھی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں تمہارے اعمال کو نہیں دیکھتا تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا تمہارے دل کو دیکھتا ہوں اس لیے اپنے آقا سے دلی محبت دلی رشتہ جو ہے یہ قائم ہونا چاہیے اور حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ
قیامت کے دن دو صفیں ہوں گی، ایک نیکوں کی صف ہوگی، ایک گناہگاروں کی صف ہوگی. میں آپ گناہگاروں کی صف ہوگی آج کھڑا ہوں. میں اگر آپ کی گفتگو کو سمجھوں اور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے اس شعر کو اگر سمپ کروں تو ازاں ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی، نماز تیرے نظارے کا ایک بہانہ بنی، ہدایت دید سراپا نیاز ہے، کسی کو دیکھتے رہنا نماز تھی تیری. اجازت ہو تو سادہ صاحب سے گفتگو. نیوز کاسٹر اور بہت ہی خوبصورت انداز سے رکھنے والی شخصیت عمر چالوی صاحب تشریف فرما ہے، یہ ابھی صاحبزادہ صاحب سے بات کریں گے، گفتگو کریں گے کہ خانقاہی نظام سے کس طرح ہمارا تعلق جڑ جائے اور ہم ان اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھ کر کس طرح محبت کا پیغام لے سکیں، کس طرح امن کا پیغام لے سکیں. سبحان اللہ.